अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। उम्मीद करता हूँ सब लोग ठीक तो होंगे, खैरियत से। जैसे कि आप लोग को पता है, मैंने अपने यूट्यूब चैनल पर ऑलरेडी 2 कोर्स अपलोड कर दी है। एक शॉपिफाई का, दूसरे जो है मेटा एड्स का। इन 2 कोर्सों की वीडियोस के अंदर मैंने मेटा एड्स और शॉपिफाई की कोर्स के रिलेटेड जितनी भी मालूमात है आप लोगों को वो सारी मालूमात दी है मैं। तो ये हमारी तीसरी कोर्स है, ये ड्रॉप शिपिंग का कोर्स है। इस कोर्स के बनाने का मकसद यही है कि बहुत से लोग मुझे टिकटॉक पर मैसेजेस कर रहे, व्हाट्सएप पर मैसेज कर रहे कि भाई आप जब सऊदी के साथ ड्रॉप शिप करते हो, इतनी सेल जनरेट करते हो, कैसे करते हो? यूएई के साथ जब आप ड्रॉप शिप करते हो, उसके अलावा यूएसए के साथ जब आप ड्रॉप शिप करते हो। मैं पाकिस्तान से बैठकर सऊदी में, यूएई में और यूएसए में और मुख्तलिफ कंट्रीज में अल्हम्दुलिल्लाह से ड्रॉप शिपिंग कर रहा हूँ और मैं अच्छी खासी इनकम जनरेट कर रहा हूँ पाकिस्तानी। अगर आप भी चाहते हो कि इस तरह की सेल्स आप जनरेट करो तो बेशक आप कर सकते हो। मेरी कोर्स से सीखे आप जो है अपनी मतलब वेबसाइट या सऊदी की मार्केट के साथ, यूएई मार्केट के साथ आप काम इजीली कर सकते हो। इस कोर्स के देखने के बाद मैं 100% गारंटी देता हूँ कि आप जो है इस काबिल में आप लोग को बनाऊंगा कि आप लोग जो है सारी चीजें खुद मैनेज कर सकोगे इंशाल्लाह इस कोर्स के अंदर। ये पार्ट 1 है, क्लास 1 है हमारे कोर्स का। इंशाल्लाह स्क्रीन पे लेकर आप लोगों को मैं दिखाता हूँ इंट्रोडक्शन, फिर इसके बाद और वीडियोस आएंगे। 4-5 वीडियोस है। इतनी मतलब इजी कोर्स है, इतनी खास इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है। बट आपने करना क्या है, सोच समझ कर कोर्स को देखना है, हर एक वीडियो को कान खोल कर आपने देखना है, ठीक है। इसके बाद चलते हैं स्क्रीन की तरफ और इंट्रोडक्शन से शुरू करते हैं। हमारी साथ रहिएगा। और जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं उनसे यही गुजारिश है कि मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें और जिंदगी में एक स्किल सीखो, उसे आगे लेकर जाओ और इस कोर्स को बाकायदगी से आखिर तक वॉच करें। शुक्रिया। चलते हैं स्क्रीन की तरफ। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वेलकम बैक टू दिस कोर्स। आप बहुत खुश नसीब हो, खुश किस्मत हो कि आपने इस कोर्स को ज्वाइन किया और आप इस कोर्स को अभी देख रहे हो, ठीक है। फर्स्ट ऑफ ऑल हम स्टार्ट करेंगे इंट्रोडक्शन से। इंट्रोडक्शन हम इस तरह करेंगे कि इंट्रोडक्शन ऑफ KSA एंड यूएई ड्रॉप शिपिंग फुल क्रैश कोर्स। सिंपल इंट्रोडक्शन में आप लोग को समझाता हूँ क्या ड्रॉप शिपिंग, हाउ विल वी डू ड्रॉप शिप टू दुबई एंड सऊदी, मतलब सऊदी अरब और दुबई मार्केट के साथ ड्रॉप शिप हम पाकिस्तान में बैठकर कैसे करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले आपको एक वेबसाइट चाहिए होती है, ठीक है। वेबसाइट वर्डप्रेस पे मतलब आपने बनाया है या शॉपिफाई पर, जो भी है, एक वेबसाइट लाजमी चाहिए होती है ड्रॉप शिपिंग के लिए, ठीक है। अच्छा, आपने किया क्या कि शॉपिफाई पर साइन अप किया। मैं रिकमेंड करूँगा कि आप लोग शॉपिफाई पर अपनी वेबसाइट बनाए, बेस्ट रहेगा, ठीक है। आपने मतलब स्टोर बनाया, ठीक है, जैसे कि मैंने बनाया है। ये मेरा स्टोर है ksamr.com। आप क्रोम गूगल पर सर्च कर सकते हो, ठीक है। वेबसाइट आपने तैयार किया, स्टोर आपने तैयार किया। If you want to ready the store, if you want to ready the products, if you list the product, then आपने किया क्या कि ज़म्बील ड्रॉप शिपिंग के साथ आपने अकाउंट बनाया, ठीक है। ये एक ड्रॉप शिपिंग सप्लायर है ज़म्बील। सेकंड पर हमारे पास आती है darja.com, ठीक है, ये आप लोग देख सकते हैं। थर्ड पे जो आती है ये KSA ड्रॉप है, ठीक है। इंशाल्लाह आने वाली वीडियोस में मैं आप लोगों को उसे कहूँगा कि इन तीनों ड्रॉप शिपिंग के साथ अकाउंट किस तरह खुलवाते हैं और इसको ऑर्डर कैसे देते हैं जब आपको कस्टमर की ऑर्डर आ जाए, ठीक है, इनको कैसे देना है। तो सारी गाइड करूँगा इंशाल्लाह, आप देखते रहिएगा, ठीक है। आपने वेबसाइट बनाया और इन ड्रॉप शिपिंग के साथ, सप्लायर के साथ आपने अकाउंट खुलवाया। अब मैं आता हूँ सीधा बात पर, ठीक है। ये आप ऐसा समझे कि ये SAR है, मतलब ये मेरा स्टोर है सऊदी का, ठीक है। मैंने ये प्रोडक्ट ज़म्बील पर ढूंढा था तकरीबन। अब KSA मार्केट में ये प्रोडक्ट जो है बिक चुकी है ज़्यादा, तो ख़त्म हो चुका है, ठीक है। ये विनिंग प्रोडक्ट था, मतलब बच्चों की मतलब जेट है, ठीक है। ये बच्चे वगैरह यूज़ करते, तो बहुत से वालिदैन होते हैं कि अपने बच्चों के लिए प्राइवेट जेट ख़रीदते हैं, छोटा सा खिलौना है, ठीक है। तो मतलब मार्केट में ज़्यादा डिमांड है इस प्रोडक्ट की। तो ये जो है, अरे यार,
یہ مطلب کیسے مارکیٹ میں ابھی ختم ہو چکا ہے, اب دبئی کی مارکیٹ میں یہ اویلیبل ہے. ٹھیک ہے, امید کرتا ہوں آپ لوگ کو میری باتیں سمجھ آ رہی ہے. ٹھیک ہے, سو میں نے کیا کہ یہ پروڈکٹ اٹھایا, اپنی اسٹور پر لسٹ کیا 129 SAR کا. ٹھیک ہے, سعودی مارکیٹ میں یہ کتنے کا مجھے مل رہا تھا؟ 23 ریال کا. یہ اب درہم میں شو کر رہا ہے یہاں پر. ٹھیک ہے, تو 23 ریال کا میں نے اٹھایا, اپنی اسٹور پر لسٹ کیا 129 ریال کا. 23 کے ساتھ 30 ریال ایڈ کرو. جب آپ 30 ریال ایڈ کرو تو یہ 30 ریال زنبیل والے کس چیز کا چارج کرتے ہیں؟ ڈیلیوری چارجز وہ لیتے ہیں. ٹھیک ہے, اور 23 ریال پہ پروڈکٹ ہے, تو اپنی پروڈکٹ اور ڈیلیوری چارجز کل ملا کر 30 اور 23 تقریباً 30 اور 23 50 میرے خیال سے آتے ہیں 53 ریال, اور 129 کا میں بیچ رہا ہوں اپنی اسٹور پر. تو 129 سے ہم مائنس کریں گے, آپ لوگ کو ایک منٹ میں سمجھاتا ہوں. 129 سے ہم مائنس کریں گے 53, تو 76 ریال ہماری پر پروڈکٹ میں پروفٹ ہے. پر پروڈکٹ میں 76. پاکستانی لگ بھگ بنتا ہے 5674.68 سینٹ. سو 5674 روپے بنتا ہے فر پروڈکٹ میں پروفٹ آپ کی. میں امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو باتیں سمجھ آ رہی ہوگی. ٹھیک ہے, آپ نے ایک ویب سائٹ بنایا ڈراپ شپنگ, جب آپ سٹارٹ لے رہے ہوتے ہو نا, تو آپ نے ایک ویب سائٹ بنا شیپیفائی پر, ایک سٹور ڈیزائن کیا خوبصورت سا, اور آپ نے جا کر زنبیل کے ساتھ اکاؤنٹ کھلوایا, درجہ کے ساتھ اور کیسے ڈراپ کے ساتھ. انشاءاللہ آنے والی ویڈیوز میں میں آپ لوگوں کو سکھاؤں گا کہ اس کو ان سپلائر کے ساتھ اکاؤنٹ کس طرح کھلوانا ہے. دین اس کے ساتھ جب آپ کو کسٹمر کی آرڈر آ جائے, مطلب یہ والا آرڈر آ جائے, کسٹمر کی آرڈر جب آ جائے نا, تو یہ والا آرڈر آپ زنبیل کو کیسے دے سکتے ہو, جس طرح میرے کو یہ آرڈر ریسیو ہوا ہے 129 ریال کا. ٹھیک ہے, تو آپ کو زنبیل کو اور درجہ اور جتنے بھی سپلائر آپ کو یہ آرڈر کس طرح دینا ہے. ٹھیک ہے, تو انشاءاللہ میں آنے والی ویڈیوز میں سب گائیڈ کروں گا, لیکن آپ نے تسلی سے دیکھنا ہے. امید ہے آپ لوگوں کو یہ جو ہے مطلب انٹروڈکشن سمجھ آ گئی ہوگی. آپ نے ایک ویب سائٹ بنائے اپنے لیے. ٹھیک ہے, آپ نے جا کر دبئی اینڈ سعودی کی جو سپلائر ہے اس کے ساتھ اپنی اکاؤنٹ کو رجسٹر کیا, اوپن کیا. ان سپلائر جو پروڈکٹ مطلب مارکیٹ میں وہ بیچ رہے, آپ نے وہ پروڈکٹ اٹھائے اپنی اسٹور پر لسٹ کر دیے, اور دین آپ نے مارکیٹنگ کی فیس بک کے تھرو یا ٹک ٹاک کے تھرو, اور آپ کو آرڈر ریسیو ہوئے. جب آپ کو آرڈر ریسیو ہوئے, آپ نے ان سپلائرز کو دی, اور سپلائرز نے آپ کی آرڈر تمہاری کسٹمر کو شپ کر دی. دین ڈیلیوری کی چارجز, اس کے علاوہ پروڈکٹ کی چارجز سپلائرز نے تم سے کاٹ لی, اور باقی کا جتنا پروفٹ بن گیا وہ تمہارا ہوا. اسے کہتے ہیں ڈراپ شپنگ, اور ہم اس طرح کرتے ہیں KSA اینڈ UAE مارکیٹ کے ساتھ ڈراپ شپنگ. سمپل انٹروڈکشن ہے, میں نے آپ لوگوں کو ایزی طریقے سے سمجھایا, پھر بتاتا ہوں. ٹھیک ہے, فرسٹ آپ نے شیپیفائی پر سائن اپ کرنا ہے. ایک ویب سائٹ چاہیے ہوتی ہے ڈراپ شپنگ کرنے کے لیے. آپ نے سائن اپ کیا, آپ نے اپنی اسٹور کو ڈیزائن کیا اچھی طریقے سے. آپ نے کیا کہ زنبیل, درجہ, کیسے ڈراپ یا جو بھی سپلائر ہے آپ نے اس کے ساتھ اکاؤنٹ کھلوا لیا. ٹھیک ہے, آپ نے یہ پروڈکٹ اٹھایا 23 ریال کا. ٹھیک ہے, 23 ریال کا اٹھایا, اپنی اسٹور پر لسٹ کیا 129 ریال کا, اور اس پروڈکٹ کی مارکیٹنگ آپ نے فیس بک اینڈ ٹک ٹاک کے تھرو, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں, فیس بک اینڈ انسٹاگرام اینڈ ٹک ٹاک کے تھرو آپ نے مارکیٹنگ کی اس پروڈکٹ کی.
اور جب آپ کو آرڈر ریسیو ہوئے تو آپ نے یہ والی آرڈر اٹھا کر زنبیل کو دے دیے، درجہ کو دے دیے، کیسے ڈراپ کو دے دیے. جو سپلائر مطلب آپ جس سپلائر سے پروڈکٹ اٹھائے ہیں نا آپ نے، اس سپلائر کو آپ نے آرڈر دینی ہے. ٹھیک ہے، اگر آپ نے زنبیل سے پروڈکٹ اٹھایا ہے، اپنی اسٹور پر لسٹ کیا ہے، تو آپ نے زنبیل کو ہی آرڈر دینے ہیں. ایسا نہ ہے کہ آپ نے زنبیل سے پروڈکٹ اٹھائی ہے، اپنی اسٹور پر لسٹ کی ہے اور آپ نے جا کر درجہ والوں کو جو ہے مطلب آرڈر دیا کہ آپ میری کسٹمر کو، تو پھر گڑبڑ ہو جائے گا. آپ نے جو سپلائر سے پروڈکٹ اٹھائی ہے وننگ پروڈکٹ، ٹھیک ہے، وننگ پروڈکٹ بھی میں نے لسٹ بنائی ہے، انشاءاللہ ویڈیو کے ڈسکرپشن میں لنک لگاؤں گا. آپ لوگ ایزلی وننگ پروڈکٹ جو ہے مطلب اپنی اسٹور پر لیس کر سکتے ہیں، جو کہ مارکیٹ میں بہت ہائی ڈیمانڈ ہے اس کی، وننگ پروڈکٹ ہے. ٹھیک ہے، تو امید ہے آپ لوگوں کو ڈراپ شپنگ کی انٹروڈکشن سمجھ آ گئی ہوں گی، امید کرتا ہوں. گارنٹی دے تو یہ سمپل سا یار، اس میں اتنا کچھ خاص نہیں، ایزی ہے. ٹھیک ہے، اگر آپ کو پھر بھی سمجھ نہیں آئی تو آپ کو چاہیے کہ آپ ویڈیو کو اگین دیکھیں، اگین اینڈ اگین، تو آپ کو سمجھ آ جائے گی. اگر پھر بھی نہیں تو آپ چیٹ GPT سے یا کی سے پوچھ بھی سکتے ہیں. ٹھیک ہے، سو یہ سمپل سا انٹروڈکشن تھا، میں نے آپ لوگوں کو اس ویڈیو کے اندر کور کیا. سو نیکسٹ ویڈیو ہم انشاءاللہ بنائیں گے ڈراپ شپنگ کے لیے انٹرنیشنل مارکیٹ میں آپ کو کیا چاہیے ہوتی ہے. ٹھیک ہے، اس کے علاوہ تیسری کلاس جب آئے گی تو اس میں ہم جو ہے مطلب ویب سائٹ اور زنبیل اس کے ساتھ اکاؤنٹ کس طرح کھلوانا ہے تو یہ ڈسکس کریں گے. چوتھی کلاس میں ہم جو ہے پھر آگے جائیں گے. ٹھیک ہے، سو سٹارٹ ہم نے لینا تھا لے لیا انٹروڈکشن سے. ٹھیک ہے، سو میں امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی اور کچھ سیکھ گئے ہوں گے. تو پٹافٹ سے چینل کو سبسکرائب کیا اور اپنی سپورٹ دکھائیے تاکہ ہم کو بھی جو ہے مطلب ایسا نہ ہو کہ ہماری محنت ضائع ہو جائے. سو انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. خدا حافظ.